अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर। अच्छा, आज की सुबह जो है वो थोड़ी मुख्तलिफ है, और मुख्तलिफ ऐसे कि जब मैं रेडी हो रही थी और हिजाब वगैरह पहना तो मुझे रियलाइजेशन हुई कि टेम्परेचर तो आज 24 के मुकाबले में कम है, 14 है, तो हवा थोड़ी खुनकी वाली हो सकती है और धूप तो शानदार है। तो फिर सोचा जाए कि कैसे निकला जाए, क्योंकि जब धूप बहुत तेज़ हो और हवा ठंडी हो तो वो भी असर करती है कि आप वॉक करते हुए स्वेट करते हो और उसके बाद आपको हवा लगती है तो वो भी अच्छी नहीं होती, नागवार सी गुजरती है। वैसे तो बड़ी मज़े की धूप हो रही है और मज़े का मौसम हो रहा है, लेकिन एहतियात बहुत ज़रूरी है। तो मैंने सोचा कि वाई नॉट, अपना जो ये समर का मेरा लाइट सा हुडी है मैं यही कैरी कर लूँ और यही पहन लूँ। तो मैं पहन के और आई एम रेडी। अच्छा, आज सुबह टाइम थोड़ा शॉर्ट था क्योंकि शिफ्ट स्टार्ट करनी है, तो मैंने कहा कि बाहर का नज़ारा तो होना चाहिए, बाहर की धूप बहुत ज़रूरी है, वो भी लेनी चाहिए। तो वाई नॉट, शिफ्ट स्टार्ट करने से पहले एक शॉर्ट सा राउंड हो जाए। तो मैं शॉर्ट राउंड के लिए वॉक पे आई हुई हूँ। अच्छा, जब हम वॉक कर रहे होते हैं तो जो मेरी फीलिंग रही है, चाहे आप कितना भी हैवी फील कर रहे हो, किस तरह का भी मूड हो आपका, ठीक है, आप बहुत डल फील कर रहे हो, बहुत हैवी फील कर रहे हो, लेकिन वंस यू स्टार्ट वॉकिंग आपका आहिस्ता आहिस्ता मूड चेंज होना शुरू हो जाता है। वो मूड इसलिए चेंज होता है बिकॉज ऑफ द फिज़िकल हेल्थ ऑल्सो, कि आपकी जो है वो बॉडी की सर्कुलेशन सेट हो जाती है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और उसके बाद आप जो है वो जैसे जैसे कदम उठाते रहते हैं यू फील लाइट। तो वॉक जो है वो इट्स अ वेरी वेरी हेल्दी रूटीन। मेरे साथ कुछ इश्यूज़ हो गए थे जो मैंने अपने पिछले वीलॉग्स में अपने व्यूअर्स के साथ शेयर किए थे, जिसकी वजह से कंसिस्टेंसी नहीं रह पाई वॉक में। लेकिन जितना भी पॉसिबल हो आप जो है वो अपनी सेहत का खुद ख्याल रखें, क्योंकि जब आप अपनी सेहत का ख्याल रखना छोड़ देते हैं तो फिर ज़रूरत पेश आती है कि कोई और आपकी सेहत का ख्याल रखे या आपको संभाले। सो इट्स मच बेटर कि इंसान को चाहिए कि वो अपनी सेहत का ख़ुद ख्याल रखे। यही सब सोच के फिर से सेल्फ मोटिवेशन करके मैं बाहर निकल आई हूँ कि हिम्मत होनी चाहिए इंसान में। फिर मैं सोच रही थी कि अगर हम जस्ट जो है वो ये सोचना शुरू कर दें और इस तरीके से सोचना शुरू कर दें कि हमारी जो ज़िंदगी है वो कितनी बड़ी नेमत है और हमारी सेहत कितनी बड़ी नेमत है, हमारा वक्त कितनी बड़ी नेमत है, तो हम इनका शुक्र अदा करते ही जाएं। इसलिए जब भी आपको टाइम मिले तो अपनी सेहत के लिए और अपने वक्त को अच्छा बनाने के लिए प्रोग्रेस करते रहें, कोशिश करते रहें। अच्छा, लोग कहते हैं कि मैं इसलिए कहती हूँ कि आई जस्ट वांट टू रिलेट कि लोगों का क्या पॉइंट ऑफ व्यू होता है। हर इंसान एक अपने अंदर एक पर्सनालिटी रखता है, अपने अंदाज से सोचता है। कुछ लोग बहुत पॉजिटिव होते हैं, कुछ लोग कुछ नेगेटिव चीज़ें अडॉप्ट करके थोड़ी सी नेगेटिव हो जाते हैं। लेकिन अगर पॉजिटिव रहें तो ये पॉजिटिविटी उनके लिए ही बेहतर है। मैं बात कर रही थी आजकल की सोच के ऊपर कि लोग कहते हैं कि हमारे पास तो टाइम नहीं है। नो डाउट वक्त में से वो बरकत ख़त्म होती जा रही है,
جو پہلے ہوا کرتی تھی کہ انسان سوچتا تھا کہ میں اتنے کم وقت میں یعنی اسی 24 گھنٹوں کے اندر میں اپنے سارے کام جو ہے وہ نمٹا لوں گا، لیکن ایسا ہوتا نہیں۔ اب جو ہے وہ اتنی زیادہ چیزیں لائن اپ ہوئی ہوتی ہیں کہ لوگ وقت کا ہی شکوہ کرتے رہتے ہیں، اور جب وقت کا شکوہ کرتے رہتے ہیں تو آپ خود اچھے سے سوچ سکتے ہیں کہ ٹائم مینجمنٹ کتنی امپورٹنٹ ہے۔ اچھا، لوگ کہتے ہیں کہ ہو جائے گا، کر لیں گے، ہو جائے گا، کر لیں گے، تو کام خود بخود نہیں ہوتے، ہمیں کاموں کو کرنا پڑتا ہے۔ جب ہم کام کرتے ہیں تبھی کام مکمل ہوتے ہیں۔ ٹائم مینجمنٹ جو ہے وہ ایک اسکل ہے جو کہ اگر ہم چاہیں تو سیکھ سکتے ہیں۔ ویسے تو آئی ایم ناٹ اے فلاسفر، بٹ اپنی لائف کی ایکسپیرئنس کے بیس پہ اور جتنا کچھ سیکھا ہے اس کی بنیاد پہ میں اپنے ویورز کے ساتھ کچھ باتیں شیئر کرتی ہوں، اور وہ باتیں ہوتی ہیں کہ بھائی ہم نے زندگی کا جو یہ عرصہ گزارا، تو اس عرصے میں ہم نے اپنے وقت سے کیا سیکھا اور کون سی اچھی چیزیں اڈاپٹ کر لی ہیں اور اس کو پریکٹس کر لیا اپنی لائف میں، اور اس کے ساتھ کنسسٹنسی کے ساتھ جو ہے وہ ان چیزوں پہ کام کیا۔ اچھا، لوگ کہتے ہیں کہ یہ انسان سکسیسفل ہو گیا تو اس کی سکسیس کے پیچھے بہت زیادہ ہارڈ ورک ہوتا ہے، بہت زیادہ محنت ہوتی ہے، اور ٹائم مینجمنٹ ہوتا ہے۔ اگر ہم سوچتے رہتے کہ ویکیشن ٹائم پیریڈ ایک الگ ٹائم پیریڈ ہوتا ہے، اس میں ہم سوچیں کہ یہ تو ویکیشن ہے، از انجوائمنٹ ٹائم، تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ آپ اس ویکیشن ٹائم کو ریلیکسیشن کے لیے اور اپنی ہیلتھ کو اچھا رکھنے کے لیے یوٹیلائز کریں، لیکن ساتھ ساتھ جو ہے وہ یہ بھی سوچیں کہ ٹائم مینجمنٹ کتنی امپورٹنٹ ہے۔ اگر ہم وقت کو صحیح طریقے سے استعمال کرنا نہیں سیکھیں گے تو آپ سوچیں کہ ویئر وی ول اسٹینڈ، ہم کہاں اسٹینڈ کریں گے، صحیح ہے؟ تو ٹائم مینجمنٹ از اے اسکل جو کہ کچھ لوگوں میں ہوتی ہے آلریڈی، جب سے وہ پیدا ہوتے ہیں اپنے گھر کی روٹین کو فالو کرتے ہیں، چیزیں سیکھتے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہے وہ ٹائم مینیج نہیں کر پا رہے ہوتے، ود دا ٹائم وہ لوگ چیزیں سیکھ جاتے ہیں۔ سب سے پہلے جو اسٹارٹ لینا چاہیے ہمیں اپنی روٹین کا، آپ جس ریلیجن سے بھی بلانگ کرتے ہیں، اپنی ریلیجیس پریکٹس کرتے ہیں، تو لنک اور جسٹ وی ہیو اے کنیکشن، جیسے ہم کہتے ہیں ہمارا کنیکشن اللہ کے ساتھ ہے، تو باقی لوگ جو ریلیجن پریکٹس کرتے ہیں ان کا کنیکشن اس کے حساب سے ہونا چاہیے۔ پھر اس کے بعد جو سب سے پہلی چیز جو آپ کو مینیج کرنی ہے، صبح یا جب بھی آپ کی جو بھی مارننگ روٹین ہے، کہ آپ اپنا بیڈ روم سے سٹارٹ لیں، چاہے وہ آپ اپنے سبلنگس کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، پارٹنر کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، لیکن اس کا سٹارٹ آپ وہیں سے لیں، اپنی بیڈنگ کریں، تاکہ جب ایک جگہ وہ چیز مینیج جائے، پھر اپنی ہیلتھ کے لیے جس طرح بھی پاسبل ہو ٹائم ضرور نکالیں۔ تو ہیلتھ از ویری امپورٹنٹ، ٹائم از ویری امپورٹنٹ، اور یہ سب چیزیں تبھی مینیج ہوتی ہیں جب آپ یہ اسکلز سیکھیں۔ اگر آپ کو آتی ہے پہلے سے تو گریٹ، اگر نہیں آتی تو آپ سیکھیں۔ دیر از اے لاٹس آف ویز ٹو لرن ہاؤ ٹو مینیج یور ٹائم افیکٹولی، ٹھیک ہے؟ یہ امپاسبل نہیں ہو سکتا ہے۔ مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ سے اسی طرح چھوٹے ویلاگز میں بھی بات ہوتی رہے گی۔ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا۔ میں تو اپنی واک کمپلیٹ کر کے اپنی روٹین سٹارٹ کرنے جا رہی ہوں۔